Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear brothers and sisters, I hope کہ آپ خیریت سے ہوں گے، خوش باش ہوں گے۔ آج ہم خواب میں طوطا دیکھنے کی تعبیریں جانیں گے۔ کیا طوطا دیکھنے کا تعلق کنواری لڑکی سے ہے؟ جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔ خواب میں طوطا دیکھنے کی چند صورتیں ہیں، مثلا خواب میں طوطا دیکھنا، خواب میں طوطے سے باتیں کرنا، خواب میں طوطی دیکھنا، خواب میں طوطی کو مارنا، خواب میں منہ یا پخانے کی جگہ سے طوطا نکلتے دیکھنا، خواب میں طوطے کا شکار کرنا یا گوشت کھانا۔ اگر آپ ان خوابوں کی تعبیروں میں سے کوئی مس نہیں کرنا چاہتے تو یہ ویڈیو اینڈ تک ضرور دیکھیے۔ فرسٹ آف آل بات کر لیتے ہیں کہ خواب میں طوطا دیکھنا یہ کس چیز کی دلیل اور علامت ہوا کرتا ہے۔ امام المعبرین علامہ ابن سیرین لکھتے ہیں کہ خواب میں طوطا دیکھنا بیٹے یا غلام پر دلیل ہے۔ اب غلاموں کا دور تو نہیں ہے، تو اس سے مراد ملازم یا نوکر وغیرہ جو ماتحت ہوتے ہیں یہ بھی ہو سکتے ہیں۔ اور اگر خواب دیکھنے والا دیکھتا ہے کہ طوطا بولنے والا ہے اور خواب دیکھنے والے سے باتیں کرتا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایسا کام کرے گا جس سے لوگ تعجب کریں گے، حیران ہوں گے۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں طوطی دیکھتا ہے یعنی فیمیل پیرٹ دیکھتا ہے تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر کنواری لڑکی سے کی جاتی ہے۔ اور اگر یہ شخص دیکھتا ہے کہ اس نے طوطی کو مارا ہے تو یہ تعبیر کے حساب سے بہت اچھا ہے کہ یہ کنواری لڑکی سے نکاح کرنے والا ہے، شادی کرنے والا ہے۔ اور اگر کوئی شخص یہ خواب دیکھے کہ اس کے منہ یا پخانے کی جگہ سے طوطا نکلا ہے تو یہ تعبیر کے لحاظ سے اچھا نہیں ہے کہ اس کے ہاں بیٹا پیدا ہوگا جو اس خواب دیکھنے والے کے بارے میں بری باتیں کرے گا، نیگیٹو کمنٹس کرے گا، تو یہ تعبیر کے اعتبار سے اچھا نہیں ہے۔ اور اگر کوئی شخص یہ خواب دیکھتا ہے کہ وہ طوطے کا شکار کرتا ہے تو یہ تعبیر کے اعتبار سے بہت برا ہے کہ خواب دیکھنے والا حرام مال اور دولت حاصل کرنے کی کوشش کرے گا۔ اور آخر میں بات کر لیتے ہیں کہ اگر کوئی شخص یہ خواب دیکھتا ہے کہ وہ طوطے کا گوشت کھاتا ہے تو یہ تعبیر کے حساب سے کیسا ہے؟ یہ بھی تعبیر کے لحاظ سے بہت برا ہے کہ یہ ناجائز طریقے سے، ناجائز ذریعے سے دولت کمانے پر دلیل ہے۔ یہ شخص سود اور رشوت حاصل کرنے کی کوشش کرے گا، یا پھر اس کی ایک تعبیر یہ بھی کی گئی ہے کہ یہ بدنام ہوگا اور برا کام کرنے والوں میں شامل ہوگا۔ آئی ہوپ کہ ہماری آج کی انفارمیشن آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ مزید خوابوں کی سچی تعبیروں کو لے کر آپ کے پاس پھر آئیں گے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔